لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج جو سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ ایک ایسا سوال ہے جو شاید ہم سب کو اندر سے جھنجھوڑ دے. مثال کے طور پہ فرض کیجئے ایک غیر مسلم ہے، وہ آپ سے سوال کرتا ہے کہ مجھے تمہارا دین پڑھنا ہے، مجھے کوئی ایسی کتاب بتاؤ جس پر تم سب کا اتفاق ہو، کیونکہ تم لوگ فرقوں میں بٹے ہوئے ہو، تو کوئی تو ایک ایسی کتاب ہوگی جس پر تم سب متفق ہو. تو آپ اس کے سامنے قرآن کریم پیش کریں گے اور آپ اس سے کہیں گے کہ یہ وہ کتاب ہے جس پر ہم سب متفق ہیں. کوئی مسلمان ہو، کسی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، کسی مسلک سے تعلق رکھتا ہو، کسی فقہ سے تعلق رکھتا ہو، اس کتاب کو سب مانتے ہیں اور اسی طرح پڑھتے ہیں جس طرح یہ نازل ہوئی. تو اگر وہ آپ سے یہ سوال کرے کہ کتاب جو تم مجھے دے رہے ہو کہ میں پڑھوں اور ہدایت حاصل کروں، کیا تم نے خود کبھی اس کتاب کو پڑھا ہے؟ یہ جو تم دین پر عمل پیرا ہو، کیا اس کتاب کو پڑھ کر ہوئے ہو؟ اس سوال کا ہمارے پاس کیا جواب ہوگا؟ کیا واقعی ہم نے اللہ کی کتاب کھول کر پڑھی ہے؟ کیا واقعی ہم نے اس سے ہدایت لی ہے؟ یا ہم وہاں اس کو کھڑے رہ کے کریں گے کہ بھائی ہمیں تو مولوی صاحب نے کچھ بتایا تھا؟ روز محشر کیا جواب دو گے جب اللہ عز و جل پوچھے گا کہ یہ کتاب تو تمہارے پاس تھی، تم نے اس سے ہدایت کیوں نہ حاصل کی؟ کیا کہو گے؟ مولوی صاحب پر بلیم ڈال دو گے؟ اللہ تعالیٰ یہ کہے گا تم سے کہ کیا تم کہ ہم نے تمہیں عقل نہیں دی تھی؟ قرآن میں بار بار کہتا ہے افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں کرتے؟ کیا تمہیں سمجھ بوجھ نہیں ہے؟ تم پڑھنا لکھنا جانتے ہو، فہم رکھتے ہو، دنیا کے بڑے بڑے مسئلے حل کرتے ہو، اور وہ جو کتاب ہماری ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے، وہ کتاب جو ہمارے لیے نازل کی گئی ہے، کیا وہ رب کائنات نے وہ کتاب اتنی مشکل بنائی کہ ایک عام آدمی نہ سمجھ سکے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. ان مسائل کو چھوڑ کر جن کو سمجھنے کے لیے علماء درکار ہیں، باقی مسائل تو ایسے نہیں ہیں کہ جن کو تم سمجھ نہ سکو. قل ہو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے، اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے تمہیں کوئی مولوی چاہیے؟ جب اللہ حکم دیتا ہے تمہیں نماز قائم کرنے کا، تو اس کو بھی سمجھانے کے لیے کوئی مولوی چاہیے؟ وہ اللہ جب حکم دیتا ہے تمہیں کہ سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، غیبت نہ کرو، لڑو جھگڑو نہیں، فرقوں میں نہ بٹو، جھگڑو نہیں، نفرتیں نہ کرو، حسد نہ کرو، اس کے لیے کوئی مولوی چاہیے تمہیں؟ خود سوچو، دین تمہارا بہت پیارا ہے پر تم پڑھتے نہیں ہو. ایک دفعہ اللہ کی کتاب اٹھا کے دیکھو تو صحیح کہ تمہارا رب تم سے کیا کہنا چاہتا ہے. وہ رب کائنات جو اپنے آپ کو قرآن جب شروع ہوتا ہے تو انٹروڈیوس کرتا ہے کہ میں وہ رب ہوں جو رب العالمین ہوں، اور اتنی شان کے باوجود رحمان اور رحیم ہوں، اور میرے پاس تمہیں لوٹ کر آنا ہے کیونکہ میں مالک ہوں اس دن کا جو یوم الدین ہے، لین دین کا دن ہے. تو میرے بندوں، میرے پیارے بندوں، ایاک نعبد و ایاک نستعین کا کلمہ پڑھ لو. اب یہ کہو کہ پھر ہم صرف اللہ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور صرف اللہ ہی کی اطاعت کرتے ہیں، اور اللہ کی اطاعت میں شامل ہے کہ تم اللہ کے رسولوں کی اطاعت کرو. تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کیونکہ باقی قرآن کہتا ہے کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے.
اور پھر قرآن کہتا ہے کہ میرے پیارے نبی ان سے کہہ دیں کہ اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو میری اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا، اور صرف محبت ہی نہیں تمہیں بخش بھی دے گا، تم پر رحم بھی کرے گا، کیونکہ وہ غفور بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، وہی معاف کرنے والا ہے، وہی رحم کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جب تم قرآن پڑھو اور ان آیات سے گزرو، الحاقۃ ما الحاقۃ، کہیں یوں گزرو کہ القارعۃ ما القارعۃ، تو قیامت کی ان ہولناکیوں کو تمہیں سمجھانے کے لیے کوئی مولوی چاہیے۔ جب قرآن کہتا ہے کہ آسمان پھٹ جائے گا، اذا السماء انشقت، تو کوئی مولوی چاہیے بتانے کے لیے؟ اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زلزلہ آئے گا، ایک بھونچال آئے گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ تو تمہاری اور ہماری ہدایت کے لیے آئی ہے، اس کے اندر تمہیں اور ہمیں سمجھانے کے لیے ایک ایسا پیغام ہے، اسے نظر انداز نہ کرو کہ کہیں ہم ان لوگوں میں نہ ہو جائیں جنہوں نے اللہ کی کتاب کو پیٹھ پیچھے ڈال دیا اور لگ گئے ان چیزوں کے پیچھے جو ہدایت سے بہت دور تھیں۔ آ جاؤ اس خالص دین کی طرف، اور توہم پرستیوں کو اور بیکار کی چیزوں کو چھوڑ دو، ان جھگڑوں کو چھوڑ دو، محبت کو اپناؤ، پیار کو اپناؤ، ایک ہو جاؤ، ایک امت بنو، تاکہ تمہیں کوئی توڑ نہ سکے، تمہارا کوئی غلط استعمال نہ کر سکے۔ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رکھو، اور یہی قرآن بھی کہتا ہے، اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت، یہ بہت لازم جز ہیں ہماری زندگیوں کے۔ ہم ان پہ لڑتے تو ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ ہم جذباتی لوگ لڑنے کے لیے تیار ہیں، ایک دوسرے کے مسلک کو بچانے کے لیے تیار ہیں، پر دین کو، اس کی رسی کو، جس کا حکم قرآن دیتا ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تم سب کے سب مل کر دین کی رسی کو تھام لو، ولا تفرقوا، اور آپس میں تفریق کر کے لڑو جھگڑو مت۔ یہ تو بڑی واضح بات ہے، قرآن کی بات ہے، اس کتاب کی بات ہے جس پر تم شیعہ ہو یا سنی ہو، تم سب متفق ہو، تو فروعی مسائل میں کیوں جھگڑتے ہو؟ کیوں نفرتوں کو اپنے دلوں میں پالتے ہو؟ کیوں ایک دوسرے کو نفرت کی پٹی پڑھاتے ہو، بے ادبی کی پٹی پڑھاتے ہو؟ خدا کے لیے، خدا کے لیے ہدایت کے راستے پر آؤ، اس کتاب کو پڑھو، ایک آیت ہی صحیح لیکن پڑھو تو صحیح، اس چکر میں نہ پڑھو کہ کوئی پڑھائے گا تو پڑھیں گے۔ اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ ایسا ہے کہ اگر تم پڑھنا نہیں بھی جانتے تو پڑھنا سیکھ سکتے ہو، جس زبان میں چاہو چیزیں موجود ہیں، ایسی ایپس آ گئی ہیں کہ جس کے اوپر تم پلے بٹن دباؤ تو وہ تمہیں قرآن پڑھ کے سنائے گی، اس کا ترجمہ پڑھ کے سنائے گی۔ یوٹیوب پر کتنی ایسی اپلیکیشن، کتنی ایسی ویڈیوز ہیں جس میں ہر زبان میں قرآن ماہ ترجمہ موجود ہے۔ تم اگر چاہو تو بہت کچھ موجود ہے، تم اگر نہ چاہو تو کچھ بھی نہیں۔ تو سوال اس کا وہی ہے کہ جو کتاب تم نے مجھے دی ہے کہ میں ہدایت حاصل کروں، کیا وہ کتاب تم نے بھی کبھی پڑھی ہے؟ تمہاری ہدایت کا محور بھی کیا وہی کتاب ہے؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔